ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کپرو میں خبر دیندا ہوں تو کپرو میں سول جج بلال ميمڻ جو کپرو جو منسپل کمیٹی میں قائم گروڑی لائبریری کپرو ڈگری کالج میں قائم سوریہ بادشاہ لائبریری جو اوچتو دورو کیو ویو دورے دوران کپرو جو منسپل کمیٹی میں قائم گروڑی لائبریری بند ہوجن جے کرے سی ایم او کپرو کے ہدایت کی ہے تے گروڑی لائبریری کے جلد کھان جلد فعال بنایو ونے جڑے تے ڈگری کالج میں ہندر سوریہ بادشاہ لائبریری کھلل ہوجن کرے عملدارن کے شاباش دینی ہوئی ہے ودیک بہتر بنانے جی بھی ہدایت کی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com